علماء کو ڈرایا جا رہا ہے کہ رکو پھیرو صحابہ کی بات نہ کرنا خدا کی قسم ایک عبد شکور نہیں ہزاروں عبد شکور بھی اگر تم کاٹو گے پھر صحابہ کی بات کریں گے لیکن نہیں حکومت کو چاہیے تفتیش کرے ہمیں لگتا ہے عبد شکور کی شہادت یہ حادثہ نہیں ہے حادثہ اس کو نشانہ بنایا ہم جانتے ہیں اچھی طرح جانتے ہیں ڈاکٹر عادل نے دفاع صحابہ کا کام کیا اور آواز کیا تم نے اس کو راستے سے ہٹایا عبد شکور ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے اس کو راستے سے ہٹایا ارے تم کسی اور کو بنا سکتے ہو ہم صحابہ والے ہیں ہمیں یقین ہے واللہ یقین ہے آج عبد شکور کی خبر تم تک پہنچی ہے ہم بولے نہیں ہیں